दोस्तों, मैं आदिल खान आज़ाद। अब से कुछ घंटों में ईरान पर कोई बड़ा हमला हो सकता है। आई एम सीरियस, कोई बड़ा हमला हो सकता है। अब से कुछ देर पहले ही अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान कर दिया है कि ईरान के लिए वो मदद भेज रहे हैं। मदद का मतलब है मिलिट्री सपोर्ट, और ईरान की आवाम से उन्होंने एक हिला देने वाली अपील की है। रूस तक इसकी मजम्मत कर रहा है। साथ ही ईरान से भी एक बड़ी वार्निंग आ गई है। उन खबरों का जिक्र करें उससे पहले गज़ा और इसराइल में मौसम की मार से जुड़ी कुछ खबरें देख लीजिए, छोटी छोटी, क्योंकि गज़ा जो है वो ईरान के ऊपर मुमकिना हमलों की खबरों के बीच, इस शोर के बीच कहीं पीछे रह जा रहा है। तो बस एक डेढ़ मिनट में मैं इसे ख़त्म करता हूँ, फिर ईरान की खबरों और ट्रंप का जो ताज़ा बयान आ गया हिला देने वाला, वो सुनिएगा। सबसे पहले तो हेडलाइन द टाइम्स ऑफ इसराइल की, जो ये बताती है कि एक टीनेजर पानी में बह गया। इतनी तेज़ बारिश हो रही है, मौसम की मार ऐसी है, इतनी मोटी धार बह रही है कि वहाँ पर नाहल मोदिम इलाका है, वहाँ पर धार में पानी की स्ट्रीम में वो बंदा बह गया, क्योंकि रेन स्टॉर्म जो है ना, बारिश वाला तूफ़ान आया है। आज हमने आपको सुबह ही बताया था, आज जो है वो इसराइल में बारिश हो सकती, भारी तूफ़ानी बारिश, और गज़ा में भी हुई है। तो वो बंदा बह गया है, वो लड़का मिल नहीं रहा है। उसके साथ दूसरा लड़का भी फंस गया था, वो जैसे तैसे निकला, लेकिन ये यहूदी लड़का मिल नहीं रहा है। इसकी तलाश जारी है, ये कहा गया है। और इसके अलावा यही नहीं, ये बारिश जो है आईडीएफ के सेंट्रल इसराइल में जो बेस है आईडीएफ का, उसमें भी ये बारिश का पानी जो सैलाब बन के है वो घुस गया। लेकिन ये कह रही है द टाइम्स ऑफ इसराइल की खबर कि वहाँ पर कोई असर नहीं पड़ा और ऑपरेशंस जो हैं उनके बाकायदा जारी हैं, लेकिन बेस भी इससे बच नहीं सका। हाँ, गज़ा में क्या हो रहा है वो अल जज़ीरा की हेडलाइन बताती है कि 8 लोग मर चुके हैं इस एक्सट्रीम कोल्ड और बारिश की वजह से और बिल्डिंग कोलैप्स की वजह से। तूफ़ानी हवाएं, बारिश, तूफ़ान, ये सब की वजह से जो बिल्डिंगें पहले से खस्ता हाल हैं वो गिर रही हैं, और उनमें जो लोग इन ठंड और बारिश से बचने के लिए रह रहे हैं वो मारे जा रहे हैं इसके नीचे। और अभी ये खबर आई, एक और बच्चा ठंड से दम तोड़ गया है। तस्वीरें देख लीजिए। ये तस्वीर क्या बता रही है कि किस तरीके से हवाएं चल रही हैं। इतनी ज़ोर के लोग अपने टेंट कैनोपीज़ को उठा रहे हैं और वो उड़े चले जा रहे हैं। टेंट्स देख रहे हैं आप कितनी तेज़ हवा में उड़ रहे हैं। सर्द हवाएं, बर्फीली हवाएं हैं, और लोग वहाँ पर इसके अंदर रह नहीं पा रहे। और इसके बाद बारिश भी वगैरह आई। अब इन्हीं के अंदर बच्चे सो रहे हैं और एक औरत मुंह पे हाथ रखे हुए बैठी है। ये बेजारी बताती है कि लोग गज़ा के क्या झेल रहे हैं तूफ़ानी हवाओं, तूफ़ानी बारिश में। पूरा गज़ा तबाह है, खेमे हैं और खेमों के ये हाल हैं। और दूसरा, अगर आप तस्वीर देखें तो गज़ा में ये आज 6:17 पर तस्वीरें जनवरी 13 को शेयर की गई। और देखिए, एक माँ अपने छोटे से बच्चे को बारिश से छुपा रही है। माएँ ऐसी होती हैं, वो खुद भीग रही है, बच्चे को छुपा कर ला रही है, और फिर उनके पीछे तबाह हाल खेमे पड़े हुए हैं, नीचे गिरे हुए हैं। और जो खेमे खड़े हुए हैं वो बारिश की वजह से लबालब भर चुके हैं। बारिश में पूरी तरीके से ये डूब चुके हैं। यूँ कहिए कि इनके अंदर पानी भर चुका है, और हाल जो पहले से हालात ख़राब थे वो और बदतर हो गए। आते हैं असली खबर पर। डोनाल्ड ट्रंप ने, अमेरिका के सदर ने अब से कुछ देर पहले, यूं 9 बजे के करीब, ईरानियों से कहा है कि अपना प्रोटेस्ट, अपना विरोध प्रदर्शन जारी रखो, और ये कहा है कि मदद आ रही है। अल अरेबिया की आपने हेडलाइन देख ली, अंदर समझ लीजिए मैसेज क्या है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आज ये कहा है कि ईरान के लोगों, अपना प्रोटेस्ट जारी रखो, और देश के जितने इंस्टीट्यूशंस हैं, जितनी सरकारी इमारतें हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन सब पर कब्जा कर लो। ये कहा गया है ट्रंप की तरफ से। ईरानी देशभक्तों, ईरानियन पैट्रियट्स, उन्हें देशभक्त बता रहे हैं जो लोग सड़कों पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं और उन्हीं से कब्जा करने को कह रहे हैं कि अपना विरोध जारी रखो, अपनी इंस्टीट्यूशंस पर कब्जा कर लो, मिनिस्ट्रीज़ पर, ऑफिसेस पर, सरकारी इमारतों पर कब्जा कर लो। और ये कहा है, ये जो कहा है ज़रा सुन लीजिए, कि कातिलों का और जुल्म करने वालों का नाम नोट कर लो। इट मीन्स कि आयतुल्लाह खामेनी की इस्लामिक रिजीम के वो लोग जो तुम पर जुल्म कर रहे हैं उनके नाम नोट कर लो, उनकी पहचान कर लो। उन्हें इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी जो वो तुम्हारे साथ कर रहे हैं, क्योंकि इल्ज़ाम ये है, ईरान इंटरनेशनल ने तो कहा कि 12,000 लोग मार दिए गए हैं 8 से 9 तारीख और 10 तारीख के बीच, जबकि ऑफिशियली ये रॉयटर्स ने भी कह दिया कि 2,000 लोग ईरान के प्रोटेस्ट में अब तक मारे गए हैं। ये सब आज ही की खबरें, 13 जनवरी की। ट्रंप ने अपने इस मैसेज में, वो देखिए, आप देखिए ना, उनका ट्वीट देख रहे हैं, वो लगा हुआ है, आरटी ने भी लगाया है। तो ट्रंप ने उसमें क्या लिखा हुआ, ट्रंप ने अपने इस मैसेज में इंग्लिश में क्या लिखा है, मैंने ईरानी
آفیشرز کے ساتھ تمام بیٹھکیں، تمام میٹنگیں رد کر دی ہیں جب تک کہ پروٹیسٹرز کے جو ساتھ ظلم ہو رہا ہے اور ان کے جو قتل ہو رہے ہیں وہ بند نہیں ہو جاتے۔ اور انہوں نے یہ کہا آخر میں مدد آ رہی ہے۔ کیا کہا؟ ہیلپ آن اٹس وے، میگا میک ایران گریٹ اگین۔ ہیلپ آن اٹس وے کو کوٹ کیا ہے RT نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے اس میسج میں، اور یہ کہا ہے کہ ٹرمپ جو ہیں وہ بھڑکا رہے ہیں ایرانیوں کو کہ اپنے تمام انسٹیٹیوشنز کو قبضہ لو۔ ہیلپ آن اٹس وے کیا مطلب ہے؟ وہ پوچھ رہے ہیں کہ کون سی ہیلپ آ رہی ہے اور کسے گریٹ بنایا جا رہا ہے، یہ پوچھا جا رہا ہے۔ تو ٹرمپ کا یہ میسج جو ہے وہ خطرناک ہے، اور ٹرمپ نے یہ بھی صاف نہیں کیا کہ وعدہ کی گئی مدد کس شکل میں ہوگی، لیکن ان کے اس پیغام میں اسلامک رجیم کو کھاڑ پھینکنے اور نیا نظام لانے کا اشارہ صاف دیکھا جا رہا ہے، سپورٹ صاف دیکھا جا رہا ہے۔ تبھی تو وہ ایران کے لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ تمام سرکاری بلڈنگز پر قبضہ کر لو۔ یہ جو کل رخ تھا بات چیت والا اس سے بالکل علیحدہ ہے، یعنی یہ وہی حال ہے جو لیبیا میں کیا گیا، جو عراق میں کیا گیا، لوگوں کو ان کی حکومت کے خلاف بھڑکا کر وہاں پر حکومتیں پلٹ دی گئیں۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، بہت سیریسلی کہہ رہا ہوں، میں کبھی ہوائی ٹرمپ جو ہے یہ تھمبنیل نہیں لگاتا، نہ ہوائی بات کر۔ آج کی رات یا اگلے کچھ گھنٹے بہت ہیوی ہیں، سیریس ہیں ایران کے اعتبار سے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب یہ کہہ دیا ہے کہ مدد آ رہی ہے، جاؤ قبضہ کرو، آج رات ایران کی سڑکوں پر کیا ہوگا یہ سوچ رہے ہیں ہم۔ کیا ایک بہت بڑا کلیش ہوگا؟ خود کچھ نیوز نیٹ ورک نے بھی یہ لکھا ہے کہ یہ بھڑکا رہے ہیں ایرانیوں کو، ان ایرانیوں کو جنہوں نے اپنی مسجدیں جلا دیں، جنہوں نے پولیس والوں پر حملے کیے، ان کو بھڑکا رہے ہیں ٹرمپ، جاؤ اور قبضہ کر لو۔ جبکہ امریکن آفیشلز بھی مان چکے ہیں کہ ان پروٹیسٹرز کے بھیش میں وہاں موساد کے ایجنٹ کام کر رہے ہیں۔ فی الحال ایران کی طرف سے جو وارننگ آئی ہے سن لیجئے۔ ایرانین آرمی کمانڈر، انہوں نے کہا ہے، آرمی کے چیف نے، کہ وی آر ٹیکنگ دا اسرائیلی تھریٹ سیریسلی، وی آر پریپیئرنگ آور سیلف فار وار۔ انہوں نے اسرائیل کی دھمکی کو سیریس لیتے ہوئے کہا ہے کہ ہم نے اس دھمکی کو، اس خطرے کو، کیونکہ ابھی اسرائیل سے آیا تھا نا کہ حملہ کر سکتے ہیں، اگر ہم پر حملہ ہوا ہم تیاری ہم بھی کر رہے ہیں یہ سب، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم وار کی تیاری کر رہے ہیں۔ سیدھی سی بات ہے، وی آر پریپیئرنگ آور سیلف فار وار۔ یہ ڈکلیریشن ہے ایران کا کہ ہم وار کی تیاری کر رہے ہیں سر، اور یہ ابھی جسٹ بریک ہوا ہے، ہیڈ لائن بننے سے پہلے ہی بریک ہو گئے یہ بیان۔ روس نے کیا کہا ہے؟ روس کی پارلیمنٹ کے اسپیکر کا آپ بیان سن لیجئے، جنہوں نے ورلڈ وار 2 کا ذکر کر دیا ہے موجودہ سینیریو کو لے کر، اور یہ سیدھا جو ڈونلڈ ٹرمپ کی ہٹ دھرمی ہے، کبھی وینزویلا اور کبھی ایران، اس کو لے کر کیا گیا ہے۔ روس کی پارلیمنٹ کے اسپیکر نے وارننگ دی ہے کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جتنے بھی قانون اور قاعدے بنے اور جو رولز بنائے گئے وہ تمام ختم ہو رہے ہیں، وہ پوری ویوستھا تباہ ہو رہی ہے جو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بنائی گئی تھی۔ اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ دنیا بھر کی تمام پارلیمنٹس کو انہوں نے وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ دنیا کو ایک تباہی کی طرف لے جائے گا، ایک تناؤ پورا دنیا بھر میں پیدا کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا جو نیا رول ہے وہ بنا کسی رول کے ہے، اور اس نئے رول یعنی بنا کسی رول کے دنیا چلائی جا رہی ہے، اور یہ سیدھا اشارہ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف تھا۔ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ حالات بہت خطرناک ہے۔ امریکہ نے کیا کیا؟ IRGC سے لنک رکھنے والے ایک نیوز آؤٹ لیٹ کو بند کر دیا، اسے بین کر دیا گیا ہے۔ ایشو اور سیکیورٹی الرٹ بھی جتنے بھی ایران میں امریکن سے ان کے لیے جاری کیا گیا، ہم پہلے بتا چکے، سب سے کہا ہے کہ فوراً ملک چھوڑ دو، ایران چھوڑ دو۔ تو وہ مدد کون سی ہے ٹرمپ کی جو آ رہی ہے ایرانیوں کے لیے؟ اور اگر وہ مدد آ رہی ہے تو وہ کیسی مدد ہے جس میں ایران میں موجود امریکیوں کی مدد نہیں ہو پائے گی، اور امریکیوں سے کہا جا رہا ہے باہر جاؤ، وہ حملے کی مدد ہوگی تاکہ کسی امریکی کا نقصان نہ ہو۔ تو IRGC نے جسے بین کیا ہے، اس آپ میڈیا گروپ کا نام جانتے ہیں؟ تسنیم نیوز ایجنسی، جس کی خبریں میں آپ کو بتاتا تھا، انہوں نے اس کا آن لائن ڈومین بلاک کر دیا ہے، اور IRGC سے تعلق رکھنے والے فارس نیوز ایجنسی کو بھی بلاک کر دیا ہے۔ سمجھے؟ تسنیم تو سیمی گورنمنٹ ہے، فارس نیوز ایجنسی اسلامک ریولوشنری گارڈ کارپس کی مانی جاتی ہے کہ وہی چلاتے ہیں، تو ان دونوں کو بین کر دیا ہے۔ آپ ان کی خبریں پڑھیں، میں نہیں پڑھ پا رہا ہوں، اسی لیے خبریں دوسرے سورسز سے آ رہی ہیں۔ امریکہ ایران میں کیا چاہتا ہے آپ سمجھ لیجئے
یہ شرطیں جو کرنٹ رپورٹ نے دی ہیں کہ یہ سب کچھ ختم ہو جائے اور ایران پر حملہ بھی رک جائے اگر تمام جتنے لوگ جو پکڑے گئے دنگوں کے دوران انہیں چھوڑ دیا جائے۔ 408 کلو یورینیم جو آلریڈی انرچ کر چکا ہے ایران، وہ امریکہ کے ہینڈ اوور کر دیا جائے، اور اس کے بعد ایران قسم کھائے، سائن کرے اس بات پر کہ وہ یورینیم انرچمنٹ زیرو کر دے گا، 1% بھی یورینیم نہیں بنائے گا۔ اس کے علاوہ جو اس کا بیلسٹک لانگ رینج میزائل پروگرام ہے اسے بالکل سیز کر دے، کوئی میزائل نہ بنائے، لانگ رینج بیلسٹک میزائل تو بالکل نہیں، اور حزب اللہ، انصار اللہ یعنی ہوتھیز اور حماس کو سپورٹ اور فنڈ اگر وہ کرتا ہے تو بند کر دے پوری طریقے سے۔ یہ شرطیں ہیں امریکہ کی، یہ سب کچھ ہے، اور یہ ایک بہت بڑی ہیپننگ ہے سر اس وقت جو میں یہ بلیٹن لے کر آیا اور میں نے سیدھے آپ کو ڈائریکٹ پڑھ کر بتا دیا۔ اس کی وجہ یہی تھی کہ جلد سے جلد آپ تک یہ خبر پہنچ جائے کہ یہ رات بھاری ہے۔ دعا کیجئے کہ دنیا میں امن و امان قائم رہے۔ سلامت رہیے۔